حکومت تو ہماری آواز کو پبلک میں لے جانے سے روکتی ہے، لیکن آج اے پی سی نے بھی ہماری تقریر کو باہر جانے سے روک دیا ہے. تو ہم پیپلز پارٹی سے اور ان کے منتظمین سے اس پر اپنا احتجاج نوٹ کراتے ہیں جی. جنا مناسب بات ہے جی. موبائل کر رہا نہیں، موبائل کرے بھی صحیح، لیکن ابھی میرے آنے سے پہلے ابھی جسٹس میں ان دونوں کو بلا رہا ہوں، میں ابھی آیا اور کہا کہ ہم فونز کو بھی بند کریں گے اور ان دونوں کو بھی بند کریں گے. اور ہم نے سنا کہ اور جو بعد میں پریس اور آپ کا ریکویسٹ پہ آپ کا مسٹر جماعت جو آپ کا ایم ایم اے ساتھ ان کے ریکویسٹ پہ یہ ہوم کیمرہ ہے اور اس لائکی